कि उनके हवाले से कोई नारा लगाएगा तो फिर हम भी जवाब देंगे कि हम तो उनके आगे नहीं झुके जिनके आप पैरों में बैठे हैं, एक टॉकर चीज बने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम पंजाब असम्बली में मरीम नवाज़ की 100 दिनों की कारकर्दगी पर तकरीर के दौरान फैलने वाली अफरा तफरी का तज्ज़िया कर रहे हैं, जहां स्पीकर ने बिगड़ती हुई सूरत हाल से निमटने के लिए एक कमेटी बना दी है, जबकि अपोजिशन ने भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और असम्बली के बाहर ही असम्बली लगा ली। आइए तमाम तर सूरत हाल का मतलब समझने की कोशिश करते हैं। पर आप इतने मुश्तिल होकर बात कर रहे हैं तो आप तो कोरस की सूरत में लगाते हैं, तो फिर आज तय कर लें कि अब ना ये नारा लगेगा, और जो नारा इस किस्म का लगाएगा और जो इस किस्म की गंदी गालियां देगा, जो लोगों की बीवियों के नाम लेकर उनके ऊपर बात करेगा, भले से वो कोई गवर्नमेंट पार्टी से होगा, भले से कोई अपोजिशन पार्टी, ये स्टेट ऑफ अफेयर्स है। आप मुझे बताएं क्या करूं मैं इन हालात में, जब वो लोग अपनी बिल्कुल हर इखलाकी सतह से नीचे गिर जाएंगे, हर उनकी उस बात के अंदर गलाजत, बदबू और इस किस्म की गंदी गुफ्तगू होगी, तो किस तरह से ऑर्डरली कंडक्ट मेंटेन होगा। फिर उसमें एक रूल 210 उन्होंने दिया हुआ है, और रूल 210 में लिखा है कि अगर कोई ऑब्स्ट्रक्ट करेगा प्रोसीडिंग्स को, तो स्पीकर के पास ये इख्तियार है कि स्पीकर उन मेंबर्स को बार कर सकते हैं, और वो इस सूरत में कर सकते हैं कि जब तक इसके ऊपर कोई एक ज़ाब्ता इखलाक तय ना पा जाए और इसके ऊपर एक लाहे अमल बन न जाए, तब तक इसकी। और मैंने इस इख्तियार को एक्सरसाइज करते हुए ये बार किया कि ये मेंबरान जो इस काम के मुर्तकिब हुए हैं, उनको इसकी उनकी मैंने इन सेशंस के लिए फॉर नंबर ऑफ सेशंस मैंने उनको बार किया। अच्छा मलिक साहब, मैं मुझे प्लीज़ खाय साहब प्लीज़। दूसरी देखें, ये जब से असेंबली कायम हुई है, आप सब दोस्त इस बात के गवाह हैं, मैंने अपनी हतल वसा कोशिश की कि डायलॉग को फ़रोग दिया जाए, कल्चर को फ़रोग दिया जाए, तहजीब को फ़रोग दिया जाए, ऐसी रवायात कायम की जाएं जिनकी पहले यहाँ नज़ीर नहीं मिलती। मेरे सामने अपोजिशन से एक मोअज़्ज़ज़ रुकन ने एतराज़ उठाया कि वो अरकान असेंबली जो कि सब्जेक्ट मैटर हैं फॉर द सुप्रीम कोर्ट हियरिंग और उनकी सस्पेंशन के ऑर्डर्स हुए हैं, आई पास्ड अ रूलिंग। मैंने एक 3 सफ़े की रूलिंग लिख के उन मेंबर्स को, जो कि गवर्नमेंट पार्टी के मेजॉरिटी पार्टी की कम अज़ कम कोई 20 या लगभग उसके अरकान थे, मैंने उनको हाउस में आने से रोक दिया। ये मैंने रूलिंग पास की। कल मुझे इन्होंने पॉइंट ऑफ ऑर्डर लिया जिस पर इन्होंने कहा, मैंने फिर अगेन उस पर रूलिंग पास की और एग्जैक्ट आईनी पोजीशन बताई कि ट्राइकोटमी ऑफ पावर क्या होती है, और अगर कभी गवर्नमेंट इंक्रोच करके लेजिस्लेटिव ब्रांच के उन इख्तियारात के ऊपर आएगी, तो उसमें मेरा ऑफिस, मेरी ये असेंबली अपने इख्तियारात का तहफ़्फ़ुज़ करना जानती है। जब आप जानते हैं कि मैं बग़ैर किसी दबाव के, बग़ैर किसी पार्टीशन हुए, बग़ैर किसी एक तरफ अपना झुकाव किए, राइटफुली लीगल कोडल पोजीशन पे जाऊंगा, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजरल पे जाऊंगा, तो फिर ये सबको पता होना चाहिए कि इस हाउस का ऑर्डरली कंडक्ट मेंटेन करना भी मेरे फ़राइज़ मनसबी में शामिल है, और मैं इस ऑर्डरली कंडक्ट को बाहर सूरत मेंटेन करवाऊंगा। एंड दैट इज़ क्लियरली सेड, दैट इज़ क्लियरली सेड। अब आ जाएं इस बात पर, मैं इससे आगे आपको लेके चलता हूं कि ये 4 माह की जो इस असेंबली की कारकर्दगी है, आप सब गवाह हैं कि नाज़रीन, सूरत हाल उस वक़्त बिगड़ गई जब 11 अपोजिशन अरकान को वज़ीर आला मरीम नवाज़ की तकरीर के दौरान मुबैना तौर पर गैर इखलाकी ज़बान इस्तेमाल करने और कार्रवाई में खलल डालने पर PTI के अरकान को अगले 15 इजलासों में शिरकत से रोक दिया गया। इस वक्त नाज़रीन, पंजाब असम्बली में बिगड़ती हुई सूरत हाल सियासी बहरान की अक्कासी करती है। स्पीकर की जानिब से कमेटी की तश्कील का मकसद अपोजिशन के एहतजाज और रुकावटों के दरमियान असम्बली में नज़्म व ज़ब्त को बहाल करना है। PTI की हमायत याफ्ता अपोजिशन हुकूमत पर तनकीद कर रही है और इमरान खान की रिहाई का मुतालबा
کر رہی ہے۔ یہ واقعات گہری ہوتی ہوئی سیاسی دراڑوں کی نشاندہی کرتے ہیں۔ دونوں فریقوں نے پیچھے ہٹنے سے انکار کر دیا ہے اور صورتحال صوبے میں مزید سیاسی عدم استحکام اور تناؤ کا باعث بن سکتی ہے، جو کہ ممکنہ طور پر پنجاب اور ملک کے مجموعی سیاسی منظرنامے کو متاثر کر سکتی ہے۔ پنجاب اسمبلی اور سیاسی عمل میں عوامی اعتماد کو ممکنہ طور پر نقصان پہنچ سکتا ہے، جس سے عوامی فلاح و بہبود متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ وہ ابھی لگا رہے ہیں، لیکن میں جناب اسپیکر آپ کو یاد دلانا چاہتی ہوں کہ 3 مہینے کی کارکردگی کس چیز میں مصروف تھے؟ خدمت میں مصروف نہیں تھے۔ وہ کس چیز میں مصروف تھے؟ وہ انتقام لینے میں مصروف تھے۔ وہ نااہلی کے نئے ریکارڈ قائم کرنے میں مصروف تھے۔ وہ لوگوں کے AC اتروانے میں مصروف تھے۔ میں یہ بھی بات فخر سے کہنا چاہتی ہوں کہ نواز شریف وہ لیڈر ہے اس قوم کا جس نے کہا کہ عمران خان کی جیل میں اگر ایک AC لگا ہوا ہے تو دوسرا بھی لگا دو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اور جناب اسپیکر، ناظرین، پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ اپوزیشن حکومت پر اپنی تنقید میں آواز اٹھا رہی ہے۔ کچھ اراکین نے تو سابق وزیر اعظم اور پی ٹی آئی رہنما عمران خان کی رہائی کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ صاحبہ جو جیلی وزیر اعلیٰ ہیں، آپ نے تو اسپیکر کے پاس جا کے ان پہ حملے کیے تھے۔ ہم نہیں جھکیں گے، ہم اس پنجاب حکومت کے آگے بالکل نہیں جھکیں گے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ کل پنجاب اسمبلی کی تاریخ میں جو کچھ ہوا اس کی پہلے مثال نہیں ملتی۔ اس کے بنا رکھیں، میرے ہاتھ سے پکڑ نہیں آ رہا۔ وہ ڈکٹیٹرشپ کی اور فسطائیت کی مثال نہیں ملتی۔ ہمارے اسپیکر صاحب جو کہ مکمل طور پہ پارٹی بن چکے ہیں اور ایک مکمل طور پہ پارٹی بن چکے ہیں ہمارے اسپیکر صاحب، اور جس طرح کے کل انہوں نے اتنا بڑا احتجاج یا کوئی کون سا گناہ ہو گیا ہے کہ مہارانی صاحبہ کی اسپیچ پہ جو ایک ہم نے رد عمل دیا ہے، تو کیا وہ شہنشاہ ہے؟ کیا وہ اس وقت وزیر اعلیٰ جو اپنے آپ کو کہتی ہے فارم 47 کی، ہم تو اس کو وزیر اعلیٰ نہیں مانتے، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اس کے سامنے احتجاج بھی کو نہ کریں؟ اور میں اسپیکر صاحب کو یہ کہوں گا کہ آپ نے ہمارے 11 MPAs کو سسپینڈ کیا۔ مجھے یہ بتا دیں کہ تمام تر جو آپ کی اس کی ویڈیوز ہیں بنی ہوئی ہیں، تو آپ مجھے اتنا بتا دیں کہ کیا وہ ویڈیوز میں کہیں بھی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ہم نے اپوزیشن بینچ سے آگے جا کے کچھ کیا؟ اس سے بڑے بڑے واقعات اسمبلی میں ہو چکے ہیں، اور یہ ایک شہنشاہیت کا اور فسطائیت کا دور ہے۔ دیکھیں، میں اسپیکر صاحب کو مخاطب کر کے یہ کہوں گا کہ آپ ان آقاؤں کو کیوں خوش کر رہے ہیں؟ آپ اسمبلی کے کسٹوڈین ہیں۔ اسپیکر صاحب جو ہوتے ہیں وہ اسمبلی کے کسٹوڈین ہوتے ہیں۔ آپ نے آج دن تک جو بیانات سیاسی آپ دے رہے ہیں، آپ کو تو وہ بھی نہیں دینے چاہیے۔ اور دوسری بات، آپ آ کے سیاسی بیان دیتے ہیں۔ آپ لوگ متنازع ہو چکے ہیں۔ آپ نے کل ہمارے 11 MPAs کو سسپینڈ کیا، اور آج ہم جب گئے اور ہمارے ڈپٹی اپوزیشن لیڈر کو اندر نہیں جانے دیا، کل ان کو باقاعدہ روکا گیا۔ صرف مجھے یہ بتا دیا جائے کہ کیا اپوزیشن کا احتجاج حق نہیں ہے؟ کیا انہوں نے جو احتجاج ہم نے کیا ہے وہ چیک کریں، ہمارا حق نہیں ہے؟ اب اگر آپ کے وزیر اعلیٰ صاحبہ جو جیلی وزیر اعلیٰ ہیں وہ تشریف لائیں
اور ہم ان کے آداب میں ساتھ سلام عرض کریں تو اس لیے آپ خوش ہوں گے. میرا جو خیال ہے کہ اسپیکر صاحب اپنی پوزیشن کو متنازع کر چکے ہیں اور ہم اسپیکر صاحب کو یہ کہیں گے کہ آپ اپنی پہلے پوزیشن کلیئر کریں. جس طرح آپ پریس کانفرنس اسپیکر صاحب کر کے ہمارے اوپر یک طرفہ الزامات لگا رہے ہیں جو میرے ہاتھ میں وہ تو کم از کم آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ اسمبلی کے کسٹوڈین ہیں اور اسپیکر ایک پارٹی کا اسپیکر نہیں ہوتا. آپ ان کو پنجاب حکومت کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے آپ نے یہ سارا کام کیا ہے. آپ مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ کیا ہمارا احتجاج کرنا ہمارا حق نہیں ہے؟ کل چودھری پرویز الہی کے دور میں آپ نے تو کرسیاں بھی توڑی تھی, آپ نے تو اسپیکر کے پاس جا کے ان پہ حملے کیے تھے. اس طرح ایک اخلاقیاتی کمیٹی بنانے کے اسپیکر کے فیصلے نے اپوزیشن کی طرف سے احتجاج کو جنم دیا. قانون سازوں نے اسمبلی کے دروازے پر مظاہرات کیا. صورتحال صوبے میں بڑھتی ہوئی سیاسی رسا کشی کو نمایاں کرتی ہے. حکمران مسلم لیگ نون اور حزب اختلاف پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ سنی اتحاد کونسل آپس میں دست و گریبان ہو چکی ہے. ناظرین ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. پاکستان کے سیاسی منظر نامے پر مزید تجزیوں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ نگہبان. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.